अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ सना आगा खान। प्रोग्राम है दो रुख और आज हम बहुत ही अजीब सी सिचुएशन में हैं। बहुत ही मुल्की हालात जो है ना, बहुत मसाइल दरपेश हैं। पानी ने हर तरफ से हमारे वतन को घेर लिया, हमारे शहर को घेर लिया है। इस एक दुआ के साथ आज हम अपना प्रोग्राम शुरू करते हैं कि ज़मीन अपना पानी निगल ले। ए अल्लाह, इसे हमारे लिए रहमत बना, अजाब ना बना, आमीन। बचपन में एक गली से गुजर हुआ तो वहां से बहुत रोने की, कर्ब की, आहो बका की आवाज आ रही थी। तो मालूम करने पे पता चला कि किसी की भैंस मर गई है। और बड़ी हैरत हुई ये बात सुनकर कि जब किसी की भैंस मर जाती है तो इस तरह रोते हैं, इस तरह बिलखते हैं। ये सवाल उस वक्त तो समझ नहीं आया, मगर आज जब हमने अपने आंखों से अपने शहर को इस तरह डूबते हुए, अपने किसानों की वो हालत कि हर तरफ से रोने की, आहो बुका की आवाज आ रही है और हजारों घरों को पानी के नीचे दबते हुए और हजारों माल मवेशियों को पानी में डूबते हुए देखा। फसलें, खड़ी फसलों का जो नुकसान हुआ, हम उसका खुमियाजा नहीं भर सकते। इसके अलावा और बहुत सारे मामलात जब हमारे सामने आए तो वो समझ आई कि जब किसी के रिज़्क के ऊपर बात आती है या किसी के माल मवेशी पे बात आती है, समझो कि एक जिंदगी उजड़ गई, उनकी रोजी रिज़्क के ऊपर बात आई है। तो आज जिस तरह हमारे किसान बिलक रहे हैं या हमारे इलाके में वो उन इलाकों में जहां पर हाई अलर्ट्स हैं, पानी का बहुत ज्यादा सैलाबी रेले एंटर हो चुके हैं, वहां पर किसानों की हालत देखते हैं और वो वीडियो सामने आ रही हैं तो दिल जो है ना वो आंसुओं से रो रहा है। नहीं जानती, नहीं मालूम कि ये सिचुएशन कब तक रहेगी और इस पर कब तक काबू पा लिया जाएगा। इन तमाम मामलात के साथ साथ जी और भी कुछ खबरें हैं कि जब भारत की आबी जहरियत हमेशा की तरह वैसे ही बहुत सारे जानों का जो है ना उनका आखिरी टाइम लेके आई है, हजारों जिंदगियां दांव पर लगा दी है आबी जहरियत की वजह से। इसके अलावा जी पाक भारत जंग का क्रेडिट ना देने पर अमेरिका ने भारत पर टैरिफ बढ़ा दिया है, ये एक खबर है जो हमारे पास है। इसके अलावा जी इमरान खान का पीटीआई क़यादत से जुडिशल कमीशन से भी मुस्तफा होने का हुक्म दे दिया। इमरान खान साहब ने जी हुक्म दे दिया कि जी आप जो है ना मुस्तफा हो जाए। अब तहरीक इंसाफ के अरकान पार्लियामेंट कमेटियों से इस्तीफा के मामले पर इबहाम का शिकार हैं, बहुत सारे सवाल हैं, मगर सबसे अहम सवाल जो आज का है वो ये है कि क्या बनेगा उन किसानों का, क्या बनेगा उन लोगों का जहां पर हाई अलर्ट्स दिए गए हैं। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद है जी राना नईम दस्तगीर साहब जिनका ताल्लुक पीपी से है, और अकमल खान बारी साहब जिनका ताल्लुक पीटीआई से है, तारिक गुल साहब जो मुस्लिम लीग से हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा सर जी, मेरा सवाल है राना नईम साहब से कि सर सिचुएशन लाहौर की बहुत अरसे बाद 1988 के बाद अब ये सिचुएशन हुई है, क्या कहेंगे इस बारे में? बहुत सारे लोगों को महफूज मकामात पर तो पहुंचा दिया गया है, मगर जो उनके नुकसानात हैं, जो मामलात अभी भी हाई अलर्ट्स हैं, बहुत सारी जगहों को जो है ना कंट्रोल में नहीं आ सकती। इस तरह इतना बड़ा एक कहते हैं सानिया है, वाकया है और अभी मुसलसल लोग इसका शिकार है, क्या कहेंगे आप इस बारे में? बहुत शुक्रिया। जो इस वक्त सूरत हाल है, माजी में कुदरती आफात का मुकाबला पाकिस्तानी अवाम तो बहुत हौसले और हिम्मत से करते हैं, मगर यहाँ पर हुकूमती इंतजामात और इक़दामात जो हैं वो बहुत बेहतर होने चाहिए, जिनमें किसी किस्म की कोताही की गुंजाइश नहीं है। सूबाई और कौमी हुकूमतें दोनों इस वक्त जिस जमात की हैं उन पर यह भारी जिम्मेदारी आयद होती है, और ऐसे मौक़ों पर हुकूमतों से ज़्यादा आफात, ज़लज़ला, सैलाब या कोई भी मुश्किल हो, हमारी फ़ौज ने बहुत अच्छा किरदार अदा किया है। और मुझे उम्मीद है कि सब मिलकर अल्लाह ताला से रहमत की दुआ भी करते हैं और जिस हद तक मुमकिन हुआ हम इक़दामात के साथ, आवाम हौसले के साथ इससे निकल जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अकमल भाई साहब, आप क्या कहेंगे इस मामले में? बहुत ही सीरियस सिचुएशन है और मुसलसल मजीद सीरियस होने से तरफ जा रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने मुझे इनवाइट किया। तो देखिए जी, ये सियासत नहीं है,
जहाँ को मैं सियासत करना चाह रहा हूँ। पूरा पंजाब जो है वो हमारा डूबा हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं, हर बंदा जानता। लाहौर नहीं खाली, आप लाहौर ना देखें, मेरा बेसिक जो इलाका है वो नालावाला, वहाँ पे करतारपुर एक जगह है सिखों की, तो वो पूरा डूब गया है। अच्छा, उसके बाद पूरा पंजाब डूबा हुआ है। तो हमारे केपी में जब जो हुकूमत थी वहां पे एक जिले में सैलाब आया था, तो आपके मीडिया ने सर पे उठा लिया था सारा कुछ कि यहाँ पे तबाही होगी, इतने लोग मर गए, ये हो गया वो हो गया। अब यहाँ पे लम्हा फिक्रिया ये है कि मियां शबाजी साहब जो हमारे वज़ीर-ए-आज़म हैं बराए नाम, और दूसरा जो सबकी माँ है सीएम पंजाब मरियम नवाज साहबा, वो अभी तक शांगला गली में ही फिर रहे हैं। अभी तक कोई उनसे कोई रिएक्शन नहीं आया, कोई पता नहीं चला कि वो कहाँ पे पाए जा रहे हैं, क्या हो रहा है। और उन्होंने एक प्लटून रखी हुई थी बीबियों की जो रोज पीटीआई और दूसरी चीजों पे तबसरा करती थी, और उनके अलावा कुछ नहीं है, उनका काम कोई नहीं है। वो सुथरा पंजाब भी गलत हो गया। अब ये सारे जो ये वैसे कुदरती आफत है, किसी को दोष नहीं देना चाहिए, पर इंतजामिया को चाहिए कि जब आपको पता है कि ये जो हमारा एरिया है, खासकर जो इंडिया के साथ लगते हैं, भारत के साथ लगते हैं, तो वहां पे आज तक डैम क्यों नहीं बने। तो ये सब्दी माँ वाला जो फिक्रा आपने बना दिया इश्तिहारात में चला चला के अरबोगे, तो यहाँ पे आपका वो सारा बयानिया खत्म होता नजर आ रहा है। और हमें फिर भी सोचना चाहिए कि आपने कहा जी महफूज मकाम पर पहुंचा दिया, अभी तक कुछ नहीं हुआ। मैं शदरे का रहने वाला हूँ, वहां पे अभी तक कोई रद्द अमल नहीं आया, कोई चीज नहीं नजर आ रही। तो ये बड़े अफसोस की बात है, बड़ी शर्म की बात है। मेरा ख्याल है इनसे जो 47 वाली हुकूमत है, इनसे हुकूमत नहीं चल रही, इनको मुस्ताफी हो जाना चाहिए। जैसे आपने कहा कि जी हमारे जो लोग हैं, हमारे कप्तान इमरान खान साहब ने ये कहा है कि ये जो कायमा कमेटियां हैं, इनसे आप सब इस्तीफा दे दो, रिजाइन कर दो, क्योंकि काम कोई हो नहीं रहा, तो हम कोई भाई क्यों दोष दें। ये सारी बात। जी तारिक गिल साहब, क्या कहेंगे आप इस बारे में? बड़े सारे सवाल आपके ऊपर ही आ गए हैं। शुरू करता हूँ जी खुदा के नाम से। मैम, आप ये जो आफत है, ये आफत किसी इंसान की तरफ से नहीं है, ये कुदरती आफत आती रहती हैं, हर साल होता है ऐसे काम। और ये प्यारे भाई अकमल भारी साहब ने ये जो बात कही है जी, पूरा पंजाब जो डूब गया है, तो इसमें भैया हमने तो पूरी कोशिश की है, हम कर भी रहे हैं, लोगों को बचा भी रहे हैं। वो चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा हो, चाहे वो बलूचिस्तान हो, या इस्लामाबाद हो, या सिंध हो, या पंजाब हो, पाकिस्तान का हर हिस्सा, चाहे वो किसी सूबे में भी आता है, किसी शहर या किसी गांव में आता है, पाकिस्तान तो पाकिस्तान ही है ना। ये आफत आई है, हम सबको चाहिए कि हम मिलकर इस आफत का मुकाबला करें। पहली बात कि हम अपने रब को याद रखें, उससे गुज़ारी भी करें, उससे माफ़ी भी मांगें, उससे तौबा भी करें उसके सामने, और कहें कि हमें मुआफ़ फरमाया जाए और हमारे मुल्क पर रहम किया जाए। दूसरी बात यह है कि मैं किसी को इसमें कोई टिचकर नहीं करना चाहता, ना मैं किसी को इल्ज़ाम देना चाहता हूँ। सीएम साहिबा ने जितने वक्त में, जितने शॉर्ट वक्त में जितना काम किया है, ये उनकी एक बड़ी बड़ी मेहनत है, और उस मेहनत को ना सराहा जाए तो ये भी मैं कहूँगा कि नाइंसाफ़ी है। देखें, पहले बुज़दार साहब की हुकूमत थी पंजाब में, तो उस वक्त जब बारिश मामूली होती थी तो माल रोड पर घुटनों तक पानी आके खड़ा हो जाता था। और जब आपके पास कोई पुरानी फिल्म हो जहां पे बुज़दार साहब पानी में उतरे हैं, अपनी लैंड क्रूजर से उतरकर पानी में खड़े हुए हैं, तो वो माल रोड का जो इशारा है रीगल वाला और इसका असेंबली हाल वाला, चेरिंग क्रॉस वाला, इसके दरमियान वाला हिस्सा है जहां पे पैनोरामा सेंटर है, उस जगह पे वो खड़े हुए तो उनके घुटनों तक पानी आ गया था। वो अभी सैलाब नहीं था, वो एक छोटी सी मामूली सी बारिश थी। लेकिन आज ये जो सुथरे पंजाब को ये मजाक कर रहे हैं, ये मैं इसके बारे में कहूंगा, सुथरा पंजाब जो है ना, वो इसलिए नाम रखा गया कि इस बिगड़े हुए पंजाब में बुज़दार की हुकूमत ने बिगाड़ का शिकार कर दिया था। और ये बिगड़ी हुई जमीन जो पंजाब का सत्यानाश करने का इन्होंने ठान लिया था, तो इन्होंने करके दिखाया। जगह जगह गंदगी के ढेर थे, गंदा पानी नालों से और गटर से निकल के सड़कों पे आ गया और लोगों की दहलीजों को क्रॉस करके लोगों के किचन तक चला गया। ये हमने वो वक्त देखा। और लेकिन आज का ये लाहौर हो या रावलपिंडी हो, मैं कहता हूं कि आज जाएं, नारोवाल में जो पानी आया है या जो सैलाब आया है, वो कुदरती आफत है, कोई ऐसी मामूली बारिश का नहीं है।
وہ پانی جب آیا ہے تو اس پانی کے ریلے کو ہم نے کنٹرول کیا ہے اور کافی حد تک کنٹرول کیا تو پھر جا کے وہ شہر بچا ہے. اور اگر ہم کنٹرول نہ کرتے, جہاں پہ ہمیں ضرورت محسوس ہوتی ہے ہم وہاں پہ بند کو توڑ بھی دیتے ہیں. وہ اس لیے کہ لوگوں کو الرٹ کیا جاتا ہے کہ آپ اپنا تھوڑا سا حفاظت میں ہو جائیں, یہاں سے نکل آئے, پانی ہم ادھر اس طرف بھیجیں گے تاکہ زیادہ نقصان نہ ہو سکے. ہماری حکومت جو پنجاب کی حکومت ہے, اس کی جو کارکردگی ہے وہ میں اپنے منہ سے کہوں گا تو میں میاں مٹھو نہیں بننا چاہتا. میں کہتا ہوں کہ یہ منہ بولتا ثبوت ہے, ہر انسان دیکھ رہا ہے, ہر انسان کی آنکھ دیکھ رہی ہے اور کیمرے کی آنکھ بھی دیکھ رہی ہے کہ اس وقت کی حکومت کا کیا حال تھا اور آج کی حکومت کا کیا حال ہے. لیکن اب خدا کے فضل سے ابھی اتنی دیر نہیں ہوئی, ابھی یہ دوسرا سال چل رہا ہے اور خدا کے فضل سے یہ حکومت 5 سال نکالے گی نا تو اتنی دیر تک یہ ہم اس کا سسٹم بھی نکال لیں گے, اس کا سسٹم بھی صحیح ہو جائے گا کہ جب یہ قدرتی آفت آتی ہے, کوئی بارشوں کا ریلا آتا ہے, جو پانی کا ریلا آتا ہے, اس کو ہم نے کنٹرول کیسے کرنا ہے. پہلے ثاقب صاحب ان کے ہی چہیتے تھے اور ثاقب صاحب جو ان کے چہیتے تھے اور انہوں نے اس ڈیم کے نام سے جو چندہ اکٹھا کیا تھا یہ پانی کے ریلے کو کنٹرول کرنے کے لیے کہا تھا کہ آپ یہ کریں. اب وہ سارے کا سارا پیسہ اکٹھا کر کے اب وہ تو غائب ہو گیا. اس کے بعد گوگی باجی جان بھی وہ بھی غائب ہوگی. اب وہ پنکی صاحب کی جو جتنی ساری سسٹم تھے وہ سارے غائب ہو گئے. اب جو ان کا جو سسٹم تھا, جو ان کا گندگی کے ڈھیر تھے, وہ ہمارے گلے پڑ کے ہیں. ہم نے تو کوشش کی ہے کہ یہ باز آ کے بچ گئے اور ہم بھی بچ جائیں, لیکن نہیں ہو رہا. کوئی بات نہیں, ہم نے برداشت کیا ہے, کریں گے بھی اور آئندہ بھی کریں گے. اور یہ پاکستان کا جو بڑا صوبہ پنجاب ہے, اس کی صفائی, اس کی دھلائی, اس کی اچھائی اور اس کے اندر رہنے والا ہر کسان, مزدور, غریب, امیر, ہر قسم کا طبقہ جو ہے وہ فائدے کا منہ دیکھے گا اور فائدے کی بات ہوگی. اور ہماری یہ خواہش بھی ہے کہ پنجاب جو پاکستان کا بڑا بھائی کے طور پر ایک صوبہ گنا مانا اور لکھا جاتا ہے, اس کی ایک تعریف جو ہے نا یہ قائم رہے. اور یہ پہلے پاکستان کے بہت ہی اچھے محنتی وزیر اعلیٰ تھے جو آج پرائم منسٹر ہیں. آج ان کی ہی بھتیجی, ان کی بیٹی اور ہماری بہن جو ہے وہ کام کر رہی ہے. دیکھیں جو کام کرے, چاہے وہ عمران خان کا بزدار ہو, چاہے وہ نواز شریف کی بیٹی مریم نواز ہو, چاہے وہ شہباز شریف کا بیٹا میاں حمزہ شہباز ہو, یا چاہے وہ چودھری پرویز لائی ہو, جو کام کرے گا پبلک اس کی عزت کرے گی, پبلک اس سے پیار کرے گی. اور آج میں یہ برملا کہتا ہوں اور بڑے وثوق کے ساتھ کہتا ہوں کہ جتنی تیزی کے ساتھ مریم نواز صاحبہ دن رات کیے ہوئے ہیں اور وہ کام کر رہی ہیں اور لوگوں کے دلوں میں اپنا راج جما رہی ہیں, اپنا نام پیدا کر رہی ہیں. یہ کہتے ہیں نا ماں, یہ کوئی بڑی پیاری ماں یا اچھی ماں, بابا ماں بننا کوئی آسان بات نہیں ہے. انہوں نے اس صوبے کے اندر رہنے والی تمام لوگوں کو, بچوں کو, بزرگوں کو ایک سربراہ کی حیثیت سے اگر یہ کہا ہے, یا یہ لوگ کہتے ہیں وہ پیار کرنے والے لوگ ہیں جو اس کو ماں کا لقب دیتے ہیں. ماں ایک بہت بڑا نام ہے. سلام کے بارے میں سلام کی بات نہیں کرتا ہوں, سلام کی بات نہیں, میں سلام کی بات کرتا ہوں کہ سلام کے اندر آپ نے جو خیبر پختونخوا میں جو ڈرامہ دکھایا تھا, آپ کے وزیر اعلیٰ سے پوچھا کہ آپ کیا کر رہے ہیں, تو اس وقت آپ کے وزیر اعلیٰ نے اس کا جواب انہوں نے کہا تھا, انہوں نے کہا کہ یہ بات ایسے ہم کیا کر سکتے ہیں. ایک سوال لے لیں. آج سے ہم اپنے پروگرام سے اگر ریپیٹ کریں تو میرا 5واں پروگرام ہوگا. آج سے پچھلے 5واں پروگرام ہوگا جہاں پر ہم اسی طرح بیٹھے ہوئے تھے اور یہاں پر پی ٹی آئی والے بھی بیٹھے ہوئے تھے اور یہاں پر نون لیگ والے بھی بیٹھے تھے. یہی آفت, وہ آفت کہہ رہے تھے کہ یہ آفت ہے, یہ آفت ہے, اور ہم ان سے سوال کر رہے تھے کہ بھی بہت سارے سوال ایسے ہیں کہ ہمیں ان کا جواب دیں. کیوں غیر قانونی کنسٹرکشن ہوئی وہاں پر, کیوں غیر قانونی تعمیرات کا وہاں پر اجازت دی گئی, یہ بہت سارے سوال ہیں. یہ سوال ہے نا آج جتنی غیر قانونی کنسٹرکشن ہے, کیا اس میں میں کہتا ہوں میں بالکل ایک گواہ کے طور پر یہ بات کرتا ہوں. آپ یقین کریں میڈم, آپ یقین کریں کہ اس وقت ہم انکروچمنٹ میں جب جا رہے ہیں, جب غیر ضروری جو تعمیرات ہیں ان کو ہم گرانے جا رہے ہیں تو ہمیں پتا ہے کہ ہمارا ووٹ خراب ہو رہا ہے, ہمیں پتا ہے کہ لوگ ہمیں پریشانی کی نظر میں دیکھ رہے ہیں, ہمیں نفرت کی نظر سے دیکھ رہے ہیں. لیکن ہم نے پبلک کی ان خواہشات کو جن کے اوپر انہوں نے نجائز قبضے کیے ہوئے ہیں,
ہم نے وہ نہیں دیکھی. ہم نے کہا کہ آپ نے اگر یہ نجائز قبضہ کیا ہے تو اسے چھوڑنا پڑے گا. سر کون سی ہاؤسنگ سوسائٹی کے اوپر ہاتھ ہم ڈالا؟ لاہور کو نہیں, ہم تو دوسرے شہروں کو بھی خوبصورت بنا رہے ہیں تاکہ پنجاب میں جب دوسرے غیر ملکی لوگ آئیں تو وہ ایک پاکستان کے صوبہ پنجاب کو دیکھ کر خوش ہوں. مجھے جواب دینا کون سی ہاؤسنگ سوسائٹی کے اوپر ہاتھ ڈالا گیا؟ اب یہ جو اتنی بڑی بڑی سوسائٹی سو کالڈ ڈوب رہی ہیں, کون سی سوسائٹی کے اوپر ہاتھ ڈالا گیا؟ دیکھیں یہ ریڑیاں اور یہ چیزیں ہٹوا کے یہ جنہوں نے غیر قانونی سوسائٹیز بنائی ہوئی ہیں, آج آپ ان سے پوچھیں جا کے, ان کو عدالتوں میں بھی لے جایا جا رہا اور ان کی سوسائٹیز کو بھی ہم کینسل کر رہے ہیں. اور یہ میری بات یاد رکھیں کہ جو سوسائٹی بنائے یا ٹاؤن بنائے, اگر وہ غیر قانونی ہے آپ نشاندہی کریں, سی ایم صاحبہ اسی وقت ایکشن لیتی ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. سیلاب پہ کیوں سا سیلاب کا کیا, سیلاب کی قدرتی آفت ہے, اس کا تو ہم نے مقابلہ کرنا اور ہم آپ سے بھی کہتے ہیں کہ آپ ہوش کے نہ بھولیں اور آپ ہمارے ساتھ ہاتھ ملائیں اور آپ سے تاکہ لوگ پیار کر سکیں. سن لیں. آپ بتائیں. اچھا یہ انہوں نے بڑی اچھی باتیں کی ماشاءاللہ, یہ کہنے کی حد تک ٹی وی تک ہے بس. کہاں پہ آپ نے کوشش کی 3 گنا مہنگائی کرنے کی, اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, اب سننا اپنے آپ کو سنا گیا پورا, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آپ 35 سال سے اس پنجاب میں مسلط تھے. پتہ نہیں زبردستی, اب تو پتہ چل گیا نا, بلکہ پوری قوم کو پتہ چل چکا کہ آپ زبردستی سے آتے تھے, جیسے ابھی 47 والی حکومت بنی ہے. تو 35 سال سے ایک بندے کو آپ 3.5 سال کمپیرزن کر رہے ہیں. یار بزدار کون تھا بھائی؟ ٹھیک ہے 3.5 سال کا اور 35 سال کہاں پہ گئے. اچھا دوسرا آپ نے دیکھیں, آپ نے اگر مقابلہ کرنا ہے تو پہلی بات آپ 9 مئی اور سیاسی انتقام سے نکلیں. دوسری جو ہے میڈیا اور جو یہ اشتہارات وغیرہ ہے نا, ان سے بھی نکلیں. اور تیسرا جو بڑی اہم بات ہے, آپ میٹنگ کھیل رہے ہیں اور بس آپ نے دورے پہ دورہ رکھو, کبھی یہ چلے گئے جاپان جا, کبھی چائنا جا. بھائی آپ کر کے رہیں, آپ نے لوگ آپ سے ریلیف مانگ رہے ہیں, آپ نے 3 گنا مہنگائی کر دی ہے. سب دی ماں ایسے بن جاتا بندہ, کوئی کام کرے نا, کوئی قوم کو ریلیف ملے. کوئی آپ جیسے آپ ہم پہ مسلط ہو چکے ہیں, اچھا آپ ان کے خلاف کوئی بولے تو یہ اس کو جیل میں ڈال دیں گے. اور دوسری بات ان سے کچھ سوال کرے تو 9 مئی آ جائے گا, ان سے کچھ سوال کرے تو عمران خان نے یہ کر دیا, عمران خان نے وہ کر دیا. آپ نے کیا کیا 35 سال میں؟ یہ قوم آپ سے سوال کر رہی ہے, آپ سے پوچھ رہی ہے کہ برائے 35 سال کی بات کرتے ہیں یا کون سے 35 سال لگے ہیں؟ میاں نواز شریف کی جب حکومت آئی ہے 2 سال کے بعد آپ نے اسمبلیاں توڑ دی, اور آپ لوگوں نے بھی اس لاسٹ حکومت میں جب عمران خان آیا آپ نے کیا کیا؟ آپ نے دھنگا دے کے بیٹھ گئے اور آپ مولانا خراب کر دی. دھرنے کا کیا آپ سے سوال کرنے نہیں دیا, آپ کرنے نہیں دیا. ہم نے آپ کو مزدار کی حکومت میں کام کرنے کا آپ نے آپ سے پورا موقع دیا, ہم نے آپ کو ڈسٹرب نہیں کیا, آپ کو جب پورا ٹائم ملا سوال آ گیا آپ نے, ہم نے آپ نے 2 سال 2.5 سال سے کام نہیں کرنے دیا. کبھی بتاؤ ہمیں کہ سلاد پہ آپ نہ تو پارلیمنٹ ہاؤس چھوڑا نہ جتنی حکومت کیا اس کے اندر ہم دیکھ کس کی ضرورت سے ہوا, کس کی مہارت سے ہوا, کس کی دلیری سے ہوا. آپ کسی بندے کی نیکیوں کو تو یاد نہیں کسان ہو رہے ہیں, کسان دیکھیں آپ کسان ہو رہے ہیں, کسان ڈوب گیا. سر ایک مزدور ہے, ہم ان کی قدر کرتے ہیں. پانی نہیں ہے, یہ تو رب کی ذات نے. بات کریں کہ جی سر ٹاپک پہ آئیں. برگیڈیئر بابر علاؤدین صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. اصل سیلاب کی سچویشن جو ہے نا وہ وہاں پر موجود ہے, ان سے ہم پوچھتے ہیں کہ سر جی وہاں پر کیا حالات ہیں. جی بہت شکریہ. میں یہ آپ کی ڈسکشن جو ہے اس کو بھی انجوائے کر رہا تھا. ابھی آپ کمنگ بیک ٹو سیلاب, میں وزیر آباد میں ہوں کل دن سے, اور وزیر آباد کے نوائی علاقوں میں آج میں گیا. جو وزیر آباد کے دیہات ہیں بالخصوص سودرا نوائی قصبہ ہے, اس پورے علاقے میں دریائے چناب میں جو ایک بہت اونچے درجے کا سیلاب کل شام سے آیا ہوا ہے جو ابھی بھی جاری ہے. اس کی وجہ سے کافی علاقے زیر آب آ چکے ہیں, جس میں وزیر آباد شہر بھی شامل ہے, سودرا کا قصبہ بھی شامل ہے, بہت سارے دیہات شامل ہیں, عام سڑکیں شامل ہیں. جب 9 لاکھ کیوسیک سے زیادہ کا پانی دریائے چناب سے گزرے گا, ایکسیپشنل ہائی فلڈ ہے, تو اس میں پھر ان تمام علاقوں کا زیر آب آنا ایک قدرتی اللہ کا شکر ہے. کوئی
काबिल जिक्र इस तरह का जानी जानी नुकसान नहीं हुआ, क्योंकि हुकूमत की कोशिश डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की और तमाम मुतल्लिका अदालत की, और उनको पूरी तरीके से फौज की मदद भी हासिल है। आज सुबह से उनको तनख्वाह से ही कि वो इलाके जिनमें हाई अलर्ट है, जहाँ पर शराब का पानी आ सकता है, आज पर अभी गया है, तो वहां से लोगों को वैक्यूएट किया जाए, मवेशियों को वैक्यूएट किया जाए, और अल्हम्दुलिल्लाह ये काम काफी हद तक आज हो गया। मैं कहीं से ये शायद अभी शाम के रात के ये मौसूल नहीं हुई कि अभी भी कोई लोग फंसे हुए हैं। कुछ लोगों की रिक्वेस्ट जरूर आई, लेकिन जो मुझे उन इलाकों में थे जहाँ पर करना मुश्किल था उनको जरूर निकाला गया। कुछ अगर रह गए हैं तो उनको वैक्यूएट कर दिया जाएगा। अच्छी बात यह है कि आज शाम से दरिया चनाब पे नाला के मुकाम पे पानी का बहाव अभी कुछ कम होना शुरू हो गया है। इस वजह से उम्मीद की जाती है कि आज रात देने के बाद यहाँ भी पानी का जो ओवरऑल लेवल है वो कम होगा। लेकिन यहाँ पर जो सैलाब की सूरत हाल है वो सिर्फ दरिया चनाब की वजह से नहीं है। यहाँ पर दो बड़े बरसाती नाले हैं, एक नाला एक है, एक नाला पल्फो है, वो भी बिखरे हुए हैं, वो भी हाई फ्लड में है। उनकी वजह से ज्यादा इलाके ज़ेरे आब आए हैं। उनमें जब तक पानी रिसीव नहीं होता उस वक्त तक इन इलाकों से पानी निकलना निस्बतन मुश्किल है। ओवरऑल अगर मैं कहूँ सिचुएशन क्रिटिकल जरूर है शराब के हवाले से, लेकिन लोगों का हौसला बुलंद है, लोगों को पता है ये कुदरती आफत है, इस पर किसी का कंट्रोल नहीं है। लेकिन जो हुकूमत वक्त कर सकती है वो अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब की गवर्नमेंट अपने तमाम मुतल्लिका अदारों से मिलकर कर रही है। कमी बेशी अगर कहीं है उसको एड्रेस करने की कोशिश की जा रही है, और तमाम मुतल्लिका महकमों के अफसरान भी फील्ड में है, पार्लियामेंटेरियन भी है, गवर्नमेंट पार्टी के अहदेदार भी हैं। तो उम्मीद की जाती है कि पानी हुई रिसीड करेगा, सूरत मामूल पे आएगी। लेकिन हम सबको याद रखना चाहिए कि फ्लड के दौरान सबसे क्रिटिकल सिचुएशन जब पानी उतर जाए तो उसके बाद बहाली का काम होता है, तो इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह होता है, फसल होता है, तो लाइफ को बैक टू नॉर्मल आने में कुछ टाइम लगता है। तो बड़ा इंपॉर्टेंट फेज है जहां पर गवर्नमेंट का मेजर अमल दाखिल होता है। मुझे पूरा यकीन है जैसे चीफ मिनिस्टर साहबा प्रायोरिटीज है, उनकी डायरेक्शन है, उनका फोकस है, इंशाल्लाह वो मरला भी हम कामयाबी के साथ तय करेंगे। गवर्नमेंट पूरी मसरूफ रहेगी, गवर्नमेंट के तमाम महकमे अपना काम करते रहेंगे जब तक हर शख्स अपने अपने इलाके में वापस जाकर अपनी जगह के ऊपर दोबारा से सेटल डाउन भी हो जाएगा। सर जी, ये बात तो आपने बहुत खुश आइन बताई है कि कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, मगर अंदाजन माली नुकसान और बहुत सारे लोगों के खेत खलियान थे, मुस्तकबिल था, वो अंदाजन कितना नुकसान हुआ होगा? उसका फिल वक्त तो अंदाजा लगाना मुश्किल है, लेकिन बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है, क्योंकि ये पूरे का पूरा इलाका चावल के लिए मशहूर है। चावल की फसल आजकल पूरे इलाके में अच्छी फसल देखने में नजर आ रही थी। कुछ फॉडर के इलाके भी हैं, लेकिन मेनली ये पैडी का इलाका है, और यहाँ पर जिस इलाके में पानी 3 से 4 फुट हो, जाहिर है कुछ चावल की फसल फिर उसने खराब भी होना है, उसने काफी हद तक फसलों का बहुत नुकसान हुआ है, और साथ ही साथ कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर का नुकसान भी हुआ है। लेकिन मेन नुकसान जो है ना किसानों का, फसलों का, या कुछ लोगों के घरों का कुछ नुकसान है, कुछ छतें गिरी है, कुछ की दीवारें गिरी है। मैं भी तो नहीं कह सकता कि कितना नुकसान हुआ है, लेकिन डेफिनेटली ये मिलियंस में नहीं होगा, ये शायद बिलियंस में हो, क्योंकि बहुत वसी इलाका है और बड़ा रिच इलाका है। यहाँ का इंडस्ट्रियल हब भी है, इलाका एग्रीकल्चर हब भी है। ये गोल्डन ट्रायंगल कहलाती है, गुजरावाला, सियालकोट, गुजरात, और उसके अंदर दस्ता सियालकोट और वजीराबाद, तो इंडस्ट्रियल यूनिट्स भी हैं। नुकसान तो डेफिनेटली हुआ है, लेकिन जैसे मैंने कहा गवर्नमेंट कमिटेड है, लोग ताउन कर रहे हैं, और इंशाल्लाह उम्मीद है कि हम इस फेज से भी कामयाबी से गुजरेंगे। इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की आपने कि मजीद इस पर अब आप लोग फोकस रखेंगे, क्योंकि ये इन लोगों को दोबारा बसाना भी है, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है और इसमें साल साल लग जाते हैं। जहाँ तक है तो बहुत बड़ी मेजर रोड्स हमें कुछ जगह पर काम करने कुछ पूछते सर आपकी आवाज में डिस्टॉर्शन आ रही है, अभी नेट की कनेक्टिविटी। जी जी अभी
سر آپ ہمارے ساتھ ہی رہیں, ہو سکتا ہے سگنلز ابھی تھوڑی دیر میں بحال ہو جائے تو دوبارہ پھر آپ سے اسی پہ بات کریں گے. اچھا سر جی, آپ مجھے بتائیں کہ رانا نعیم صاحب, مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پر ہم کسی ایک پینل پہ نہیں بیٹھ رہے ہیں, یہاں پر آ کے کوئی نون لیگ پی ٹی آئی پہ ڈال رہی ہے, ان کی حکومت تھی, پی ٹی آئی نون لیگ پہ ڈال رہی ہے. اس سچویشن میں ہم عام عوام کے بارے میں کس دن سوچیں گے, اور سوچیں گے بھی کہ نہیں؟ سب سے پہلے تو انہیں اپنے اقتدار کا جو سورس ہے وہ صحیح اختیار کرنا چاہیے. سب سے بڑا اس وقت جو عوام کے نزدیک جو پریشانی ہے ہر دو جماعتوں کے بارے میں, جب 18 کا الیکشن ہوا تھا تو اس وقت آر ٹی ایس میں شروع ہوا تھا. اب یہ 2024 کے الیکشن میں فارم 47 جو ہے وہ شہرت کی بلندیوں پر ہے. سب سے پہلے سیاسی جماعتیں رواداری اور برداشت کا عملی مظاہرہ کریں, پولیٹیکل وکٹمائزیشن سے نکلیں, جس کو عوام اکثریت دے وہ حکومت کرے, اور جس کو اکثریت نہ ملے وہ حق نگرانی ادا کرے, اور اپوزیشن میں بیٹھ کر اس کی مدت پوری ہونے دے اور ان کی کارکردگی کا انالیسس کرے, عوام کو بتائے, اور اپوزیشن میں رہتے ہوئے حکومت کو چلنے دے تاکہ وہ ڈیلیور کر سکے. کیونکہ پالیسیز جو ہیں اس کے لیے اسٹیبلٹی آف گورنمنٹ اور کنٹینیوٹی آف پالیسیز بہت ضروری ہے کہ وہ ڈیلیور کر پائیں. یہ تانے دینے سے ایک دوسرے کو ادھر یہ ان کے موقف بدلتے رہتے ہیں. پیپلز پارٹی اس ملک میں عوام کی جڑوں میں جنم لینے والی واحد سیاسی جماعت ہے جو اقتدار کے لیے کسی غلام گردش میں واضح وجود میں نہیں آئی. اور سب سے پہلے ہم سیاسی رواداری کو فروغ دینے والے ہیں اور سیاسی تلخیوں کو ختم کر کے آگے بڑھنے والے لوگ ہیں. ان مسائل سے نبرد آزما ہونے کے لیے کوئی سیاسی جماعت, کوئی حکومت جو بھی ہوتی ہے وہ بھرپور اقدامات کرتی ہے. یہ کہنا کہ ہم نے کیا اس نے نہیں کیا, یہ بات مناسب نہیں ہے. انتظامیہ کام کرتی ہے, ہمارے پاس تو ایک سپرویژن کا ایک لک آفٹر کا چارج ہوتا ہے پولیٹیکل گورنمنٹ کے پاس, وہ سب لوگ کرتے ہیں. ہماری بڑی ٹرینڈ بیوروکریسی ہے, بہت ہمارے جو ادارے ہیں وہ بہت اچھے طریقے سے تربیت یافتہ ہے, اور وہ ان آفات سے ہمیشہ بہتر طریقے سے نبرد آزما ہوئے ہیں. اس لیے کوئی زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. البتہ جن لوگوں کے مال, اسباب, فصلات اور مویشی نقصان ہوئے ہیں, جن کے گھر بہہ گئے ہیں, ان کی بحالی کے لیے ان کا اسیسمنٹ کرا کے مناسب معاوضے کا بندوبست ضرور کرنا چاہیے. اس کے لیے یہ پارلیمنٹیرین جو ہیں, یہ جنہوں نے سب نے مل کر پچھلے دنوں میں جو اپنے الاؤنسز میں شرمناک اضافہ کیا تھا اس کو ختم کرنا چاہیے, اور یہ سیلاب فنڈ میں یا ان لوگوں کے لیے متاثرین کے لیے وقف کرنا چاہیے. اکمل باری صاحب, آپ سے سوال ہے میرا کہ بھارت ہمیشہ سے اس طرح کے نوچے ہٹ کنڈے جو ہے دکھاتا رہتا ہے. اس دفعہ بھی پانی کی جو آبی جارحیت ہے اس کے اوپر اس نے فوکس رکھا, اور انہیں انتظار کیا کہ جب کس وقت جو ہے نا پاکستان کے جو ہے نا پانی چھوڑ دیا جائے. اور اتنا نقصان جو پاکستان کا ہوا دنیا دیکھ رہی ہے. دنیا نے ہمیشہ دیکھا ہے کہ بھارت نے پاکستان کے ساتھ کیا کیا ہے اور کیا کرتا چلا آ رہا ہے. کیا کہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیں جی, میں پہلے ان کا سوال کا جواب دینا چاہ رہا ہوں, پھر میں آپ کے سوال کہتا ہوں. اب ان صاحب سے جو پوچھے نون لیگ والوں سے, جو بریگیڈیئر صاحب ماشاءاللہ بڑی انہوں نے اچھا سکیچ بنایا پورا, انہوں نے تو پورا انتظام کر کے رکھ دیا ہمارے سامنے. اب یہ جو ہمیں بتا رہے ہیں یہ صرف ہوائی چیزیں بتا رہے ہیں. آپ جا کے وہاں فیلڈ میں دیکھیں نا, ہم تو وہاں سے آئے ہیں, ابھی میں صدرے سے آ رہا ہوں. تو یہ جو ہمیں اب ان سے پوچھے بندہ کہ 2,40,000 کیوسک جو ریلا آ رہا ہے اس کا کیا انتظام ہے آپ کے پاس, اس کے بعد اس سے بچنے کے لیے آپ نے کیا پلان کیا ہے. پھر جو آج ان کی وزیر تھی وہ سوٹوں کی تعریف کے علاوہ ان کے پاس کیا پلان ہے, آپ نے پریس کانفرنس سنی ہوگی, وہ ایک سوٹوں کی تعریف کر رہی تھی میڈم. تو دوسرا کسانوں کے لیے کیا انہوں نے انتظام کیا. اب ان سے کوئی بندہ سوال پوچھے تو یہ ہمیں جیلوں میں ڈال دیتے ہیں. تو یہ جو آپ بھائی صاحب بیٹھے تھے رانا صاحب, یہ اللہ کی شان دیکھیں کہ زرداری صاحب کا نمائندے جو ہیں وہ ہمیں جمہوریت کا سبق دے رہے ہیں, جنہوں نے ہارس ٹریڈنگ یہاں پہ ایجاد کی. زرداری صاحب نے ایسے ایسے فارمولے بنائے کہ حکومتوں کی حکومتیں کرا دی رات کو. تو یہ ہمیں پسند ہے یہ کہ جمہوریت کیسے ہوتی ہے. اور اللہ کی شان دیکھیں کہ یہ پورے پاکستان کی جماعت تھی, سمٹتے ہوئے یہ سندھ میں چلے گی, بلکہ آدھا سندھ کہنا چاہیے. تو یہ ہمیں جمہوریت بتائیں گے. بھائی آپ سیکھیں عمران خان سے, جو آپ لوگ کہتے تھے اس بندے کو سیاست نہیں آتی,
تو وہ سارا جو محور ہے نا آپ کا سیاست کا، وہ اڈیالہ جیل کے گرد گھوم رہا ہے. میں جاتا رہتا ہوں وہاں پہ، سارے لوگ ادھر آتے رہتے ہیں. آپ یہ دیکھیں. اچھا آپ نے یہ دیکھیں جو سوال کیا، دیکھیں دشمن کا کام ہے مخالفت یا چال چلنا. ہمیں یہ وہی لمحہ فکریہ ہے، ہم نے کیا انتظام کیا. یہ تو ہم بس یہی کہہ رہے ہیں ہوائی چیزیں ہیں، اب اشتہار وغیرہ چلیں گے، وہ سارا کچھ صاحب اچھا کی رپورٹ آئے گی. آپ دیکھیں نا کتنے، اب یہ فگر بھی بتا رہے تھے، آپ دیکھیں یہ جو کے پی میں ہوا تھا یہ فگر میں سارا کچھ بتا رہے. 3 دن میڈیا اسی پہ لگا رہا، اسی پہ فوکس تھا آپ کا. تو آپ یہ دیکھیں کہ پورا پنجاب ڈوب گیا ہے. میں 100% بات کر رہا ہوں. جو سیالکوٹ والے بھائی صاحب تھے خواجہ آصف صاحب، وہ تو بڑی باتیں کر کے وہ غائب آج سیالکوٹ سے. اب یہ دیکھ لیں جو ہماری سی ایم ہے سابدی ماں کو چاہیے تھا کہ صاحب کے سامنے ہوتی، تو کہاں پہ ہیں آپ مجھے بتائیں. آپ نے آج سارا دن میڈیا دیکھا ہوگا، کہیں دیکھا آپ نے ان کو؟ چلیں کوئی بہانے سے آ جائے، کسی بہانے اتر آئے، کسی پانی میں جائیں کہ یہ تو بڑی باتیں کر رہے ہیں. اب ان سے سوال کوئی بھی کریں گے آپ نے، انہوں نے پی ٹی آئی پہ آنا، بس 9 مئی پہ آ جائیں گے. کام نہیں ہو رہا ہے. علاؤدین صاحب میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ ابھی مزید جو ہے نا کافی پیشن گوئیاں ہو رہی ہیں کہ اور مزید تیزی سے ریلے جو ہے نا وہ لاہور میں اور ڈفرینٹ جگہوں پر آ رہے ہیں، اس کے لیے کیا حکمت عملی اختیار کی گئی ہے؟ جی مجھ سے پوچھیں. جی جہاں تک تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ عوام الناس کو افواہوں میں نہیں جانا چاہیے. جہاں تک ریلوں کا تعلق ہے یا پانی کا تعلق ہے، ظاہر ہے یہاں پر جو 2 ہمارے 3 ایسٹرن ریورز ہیں جس میں دریائے ستلج ہے، راوی اور چناب ہے، ان تینوں ریورز کے اوپر انڈین نے ڈیم بنائے ہوئے ہیں. وہ پانی وہاں سے سٹور کرتے ہیں اور پھر وہ وہاں سے چھوڑ دیتے ہیں پانی. انہیں پاکستان کو بتانا چاہیے، لیکن چونکہ آپ کو پتا ہے ہمارا دشمن ہے، تو ان سے ایکسپیکٹ ہمیں یہی کرنا چاہیے کہ وہ ایٹ ٹائم اچانک سے پانی چھوڑ دیتے ہیں. لیکن آج کل چونکہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور ہے تو ہمیں اور بہت سارے ذرائع سے پتہ چل جاتا ہے کہ وہ پانی آنے والا ہے، کتنی مقدار میں آنے والا ہے. اسپیسیفکلی وہ شاید مشکل ہو. جو ہل ٹورنٹس ہے، جو برساتی نالے ہیں، جیسے آپ نے کہا یہاں پر پلکو ہے اور بھائی اس پورے ریجن میں یہ 5-6 برساتی نالے ہیں. ان میں پانی تب آتا ہے جب کہ کیچمنٹ ایریا میں بارش ہوتی ہے، تو بارش کی فورس کا پتہ چل جاتا ہے. فی الحال یہی ہے کہ چونکہ بارش ابھی نہیں ہو رہی اور امید یہی ہے کہ ان میں پانی ریسیڈ کرے گا نیکسٹ 2-3 دنوں میں اور شراب کی صورت بہتر ہوگی. یکدم اگر پھر انڈین نے کچھ پانی ریلیز کیا یا بارش دوبارہ شروع ہوگی تو وہ اور بات ہے. لیکن چونکہ ابھی ہم شراب کی صورت کو دوچار ہے، تمام ہمارے محکمے بھی الرٹ ہے، عوام بھی ریڈی طور پہ تیار ہے. تو خدا نہ خواستہ اگر دوبارہ سے پانی آتا ہے تو میں یہ یقیناً کہہ سکتا ہوں کہ یہ جو ہوگا کہ اچانک اس کی وجہ سے کسی کا بہت زیادہ نقصان ہو گیا. امید یہ کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ دعا بھی کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ ہمیں قدرتی آفات سے بچائے. اور یہ جو ہم ایک فیس کر رہے ہیں پاکستان کلائمیٹ چینج کا ایک جو سائیکل چل رہا ہے، اس سے بھی اللہ تعالیٰ ہمیں نکالے. پانی ضروری بھی ہے، بات سے ضروری بھی ہے، لیکن ہر چیز جو ہے وہ اتنی ہی ضروری ہوتی ہے جتنی انسان کے لیے بہتر ہو. اللہ سے دعا یہ کرنی چاہیے کہ حسب ضرورت کی بات سے بھی ہو اور رحمت کی بارش ہو. سر جی آپ کرنٹلی وہاں پر اس جگہ پر موجود ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ آگے کتنا مزید جو رقبہ ہے وہ خالی اور مزید کروانا چاہیے؟ یہ جو فی الحال پانی یہاں پر لیول ہے جو کہ وہ ریسٹریٹ کر رہے ہیں، اس میں تو میرے خیال کو جو نئے علاقے اس کے علاوہ بھی زیر آپ آئیں گے اگر پانی مزید نہیں آتا تو اس میں تو جتنے علاقے خالی کروانے والے تھے یا لوگوں نے پھر خود خالی کیے وہ تو ہو چکے ہیں. اگر خدا نخواستہ کوئی زیادہ بڑا علاقہ ہے اس میں کچھ ایریاز آ سکتے ہیں، لیکن فی الحال جو ایک وسیع علاقہ جو انقلاب ہے یہی ہے. اور جیسے آپ کو میں نے کہا، میں چونکہ یہاں پر موجود ہوں اس وجہ سے دیکھ رہا ہوں. میں اگلے دریا کے کنارے دیہات پہ بھی گیا ہوں، بوٹس پہ بھی گیا ہوں، وہاں پر جا کے لوگوں کو ملا بھی ہوں، تو مجھے اندازہ بالکل ہے کہ پانی ابھی ریسیڈ کر رہا ہے. تو جو علاقے دریا اب آ چکے ہیں انہی میں اگر ہم مینج کر لیں تو وہ. جی طارق گل صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. آپ سے میرا یہی سوال ہے کہ علاقے خالی کروائے جا رہے ہیں، زمینوں کے زمیندار جن کی فصلیں کھڑی تھیں اور جو بھی ہے، ابھی تو بہت اگلا مرحلہ ہے کہ ہم نے دوبارہ سے ان کو دوبارہ اپنے پیروں پہ کھڑا کرنا ہے یا معاملات کو سمیٹنے میں بہت ٹائم لگے گا. اس سچویشن میں کیا اسٹریٹجی ہے حکومت کی؟
देखें जी, अभी मैं भी इधर लाहौर में बैठा हूँ, आप भी बैठी हैं, अकमल भाई भी बैठे हैं, तो जो शख्स वहाँ पे बैठ के काम कर रहा है, जो इस वक्त फील्ड में है, यानी कि जिस तरह ब्रिगेडियर साहब बता रहे हैं, उनके पास सारी सिचुएशन है, वो हकीकी जो चीज़ वो समझ सकते हैं, जो चीज़ वो अपनी आंखों से देख रहे हैं। आखिर वो भी इंसान है, उनके अंदर भी एक दिल है, उनका भी ज़हन है, पढ़ा लिखा इंसान है। जिस फौज को हम बुरा कहते हैं, जिनके चेयरमैन और बानी है, सारी जो हमारी फौज को जो फौज को जब कहते हैं जी ये गलत कर रही है, वो कर रही है, तो यही फौज है जो जाके जब भी मुल्क के ऊपर कोई भी मुसीबत, कोई परेशानी, कोई दुख तकलीफ आता है, तो ये अपनी जान हथेली पे रख के खेलते हैं और इस मुल्क की सरहदों की भी हिफाजत करते हैं और उसके बाद इंटरनल लेवल पे भी इस मुल्क की आवाम को सहूलियात फराहम करते हैं। अब ये जो बात कर रहे हैं आपके भी, यहाँ पे जो गांव खाली करवाए जा रहे हैं या गांव को सहूलियात नहीं दे पा रहे, तो ये मेरी बहन बात सिर्फ इतनी है कि ये जो ब्रिगेडियर साहब ने अभी बात की है कि हम सारा कुछ देख रहे हैं, लेकिन हम मजबूर हैं किस चीज से कि रेला बहुत ही ज्यादा आया और हमने फिर भी उसको कंट्रोल किया। खुदा ना खास्ता अगर बुजदार की हुकूमत होती तो ये यहाँ तक तो बहुत नुकसान हो जाता। लेकिन आज ये जिसको कहते हैं ना कि सब की माँ, तो ये बात मैं आपको बता दूं कि उसकी वजह से ही जैसे वो अपनी हर चीज की खबर है, और आपको तो शायद पता नहीं है, आप कहते हैं टीवी पे किसको देखा, टीवी पे किसको देखा। हम टीवी पे या दूसरी चीजों पे नहीं देखते, हम तो देखते हैं कि काम कहाँ पे होने वाला है, हम वहां पे काम करवाने के लिए जाते हैं और वहां पे काम करवा के फिर हम रिपोर्ट देते हैं। ये नहीं है, हमारे वुज़रा भी, हमारे मेंबरान जो असेंबली के अंदर है, हमारा जो ब्यूरोक्रेट है, हमारी फौज के जो जवान है, हमारी पुलिस है, इंतजामिया का हर शख्स और पब्लिक का भी हर बंदा, वो इस दौड़ में लगा हुआ है कि हमने इस मुसीबत का, इस परेशानी का और इस आफत का मुकाबला करना है। तो आफतें देखकर घबरा कर घरों में नहीं बैठना आपकी तरह भाईजान, हमने सिर्फ उस आफत का मुकाबला करने के लिए मैदान में उतरना है, पानी में उतरना है और हमने आग में भी कूद कर अपने मुल्क को बचाना और अपनी आवाम को बचाना है। ये आप बेफिक्र हैं, अभी जो नुकसान हो गया वो तो बर्दाश्त किया गया, लेकिन अगले का हमने बंदोबस्त कर लिया है और उसको हम इस तरह से इंडिया को खेलने नहीं देंगे। इंडिया जो है या इंडियन लोग जो है या इंडिया का जो मोदी है, मोदी सरकार की ये ख्वाहिश जो है ना वो मट्टी में मिल जाएगी। पहले भी हमने उनको मट्टी में मिलाया है, उनकी आकड़ तोड़ी है, उनका तकब्बर, उनका गुरूर जो है ना खुदा की जात ने तोड़ा है और अब वो शर्मिंदगी के मारे अब उन्होंने ये दूसरी चाल खेली है। तो ये दूसरी चाल में भी जब हमारा रब्बुल आलमीन, रब्बुल फौज हमारे साथ होगा तो हमारा ये बाल भी भीगा नहीं कर सकते। लेकिन ये जो परेशानी मुसीबत आती है इसका मुकाबला करने से ही चलेगी। जो भी अगर हम डर के अपने घरों में बैठेंगे तो फिर हम मरे पड़े हैं। अच्छा सर जी, हर साल ऐसे ही होता है, हर साल वो बंद तोड़ते हैं और हर साल वो जो इलाका है ना, जो करीब करीब के इलाके, वो सारे इसी तरह इन चीजों का शिकार होते हैं। क्या कोई खास स्ट्रेटेजी ऐसी नहीं अपनाई जाएगी, अडॉप्ट नहीं की जाएगी कि जिससे मुस्तकिल तौर पर इस चीज का हल निकल सके? जी, मैं आपको यही बता रहा हूं कि आइंदा अभी इस साल में बजट रखा गया है जनूबी पंजाब के लिए या इन इलाकों के लिए, वो आप देख लें, वो इसलिए रखा गया है कि आने वाली इस तरह की जो आफात हैं उनका मुकाबला किया जा सके और अच्छे तरीके से इससे निपटा जाएगा। हम पूरी उम्मीद है कि खुदा ने चाहा तो अगले साल अब जो मुसीबतें आई हैं अगले साल के लिए ना हमने पूरा बंदोबस्त करके रखा। पहले हमने इस जगह को रोका। सर जी क्या बंदोबस्त है? चलें आज हम बता ही देते हैं अपनी आवाम को क्या बंदोबस्त किया हमने। बंदोबस्त आपको भी पता है, मुझे पता है कि हमने बता रहे हैं बंदोबस्त। मेरी बात सुन ले भाई। नहीं, थोड़ा सा देखिए ना, आवाम को भी हौसला मिलेगा, आवाम भी कहेगी कि चलो जी हमारी जो हुकूमत है, हम हुक्मरान है, वो हमारे साथ खड़े। हर लम्हा टीवी पे वो इसीलिए शायद लोग टीवी देख रहे हैं कि शायद हमारे लिए कोई पॉजिटिव वाइब्स आ जाए। पॉजिटिव बात ये है कि जो हमारे ऊपर ये बातें आई हुई थी उनको हम अपने गले से उतार रहे हैं और उसके बाद हमने जो प्लानिंग की है वो प्लानिंग इस तरीके से है कि हमने जो ये जो इलाके हैं जो कि लाहौर से बाहर हैं या दरिया के नजदीक जो आबादियां हैं उनकी तरक्की के लिए हमने सीवरेज का या दूसरे जो नालों का जो इंतजाम किया या कर रहे हैं। तरक्याती काम तो आपके सामने हो रहे हैं और देखें अभी तो बजट शुरू हुआ था, काम शुरू हुए थे, तो इस वक्त ये आफत आ गई, अभी काम जो रुक गए हैं। तो इन खुदावंद ने चाहा तो ये बेहतर हो जाएगा कि अभी ये जो मुसीबत परेशानी जब हटेगी
تو اس کے بعد جب کام شروع ہوگا تو نیکسٹ ایئر میں ہمیں کسی قسم کی مصیبت کی کوئی تکلیف نہیں ہوگی, ہم اس کا مقابلہ کرنے کے لیے ڈٹے رہیں گے. رانا نعیم صاحب آپ کی طرف آتے ہیں, آپ مجھے یہ بتائیں کہ ہمارے حکمران تو وہ تھے جو کہتے تھے کہ درائے فرات کے پار بھی کوئی کتا اگر بھوکا پیاسا مر گیا تو اس کا بھی ذمہ دار میں ہوں. آپ یہ بتائیں کہ آپ بھی مطلب حکومت میں ہیں, لوگوں کو دیکھ رہے ہیں, راکھے ہیں, ان کے رکھوالے ہیں, آپ لوگوں نے کیا اسٹریٹجی سوچی ہے اس بارے میں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہاں پر جو گفتگو ایک عرصے سے کافی دیر سے چل رہی ہے, اس گفتگو کے بعد مجھے کچھ کہنا بھی نہیں چاہیے, اور کہنے اور سننے میں جو ہوتا ہے اس سے عوام کا کوئی راستہ نکلتا ہے. سر 2 منٹ ہے, جلدی جلدی وائنڈ اپ کرنا ہے. وائنڈ اپ اس کو آپ کر دیں, میرا خیال ہے نہیں آپ سے جواب چاہیے. آپ اس کو وائنڈ اپ کر دیں. جواب ان کے پاس پہلے ہمارے پاس یہ دیکھیں, سب سے پہلی بات ہے کہ یہ جو کہتے ہیں, مجھے اب یہ سب سے پہلے یہ کہنے دیں وداؤٹ اینی انٹرپشن کہ وہ شخص جو ایک دن اسمبلی میں بیٹھنے کی بجائے مجمع لگا کر امپائر کی انگلی کا انتظار کرتا رہا, وہ کون سا پولیٹیشین ہے؟ وہ امپائر کی انگلی نیچے ہوئی. آپ سے سوال, آپ خاموش رہیں, میں نے آپ کی بے سروپا گفتگو سنی ہے, آپ خاموش رہیں. اچھا جی, وہ آج وہ امپائر کی انگلی نیچے ہو گئی. ہم نے اس کو ڈیموکریٹک چینل سے کانسٹیٹیوشنل بریکٹ کے اندر نو کانفیڈنس کیا, آئینی اور جمہوری طریقے سے حکومت کو الگ کیا, بالکل بالکل, اور اس کے بعد جمہوری طریقے سے گورنمنٹ بنی. آج یہ لوگ آج یہ مینج ہو گئے ہیں. 22 سال خان صاحب لگے رہے ہیں, ان کو 22 کینڈیڈیٹ نہیں ملے تھے, بازو سے پکڑ کر, کان سے پکڑ کر کس نے دیے تھے؟ آج یہ ان کو برا بھلا کہتے ہیں جنہوں نے ان کو اقتدار دیا تھا. پیپلز پارٹی ایک مہذب, شائستہ اور تہذیب یافتہ جماعت ہے. ہم نے آج تک نہ کبھی شہدا کے فوٹو اتار کر بے حرمتی کی ہے, نہ فوجی تنصیبات پر حملے کیے ہیں. جی ٹھیک ہو گیا رانا نعیم صاحب, اور ہم سیاسی عمل پر, جمہوریت پر یقین رکھتے ہیں. اور یہاں پر 30 سیکنڈ ہے آپ کے پاس, جلدی سے آپ آپ انٹرپٹ نہ کریں, آپ ایراس بات نہ کریں مجھ سے. اب سن لیں, آپ سننا, آپ کیا سنتے رہے, آپ کی بے سروپا گفتگو سنتے رہے. اور یہ جو بات آج کہتے ہیں اچھا جی, کہ یار ہمارے پاس آپ کیا کریں, سننے جا, ان کے پاس نہ کچھ کہنے کو ہے نہ کرنے کو ہے. یہ صرف امپائر کی انگلی کا انتظار کرتے ہیں. جس طرح یہ بھی صرف اقتدار مانگتے ہیں اور کچھ نہیں مانگتے. آپ کو لوگ دیکھ رہے ہیں, آپ بن جائیں گے MP, میں نے کوئی مسئلہ نہیں. اچھا اب سنیں, میں ایک بات کروں گا, جس طرح سے آپ بنتے ہیں اس طرح سے ہم نہیں بنتے. آپ بات سن لیں. آپ کے جو لیڈر ذوالفقار علی بھٹو صاحب, انہوں نے آئین بنایا اور اس کے نواسے توڑ دیے. یار آپ جمہوری بات ہم نے نہیں توڑا ہے, بالکل نہیں توڑا. ہم نے تو آئین کو مضبوط کیا ہے, ہم نے تو آئین کو مضبوط کیا ہے, ہم نے مضبوط کیا ہے. حالات کے تقاضوں اور وقت کے تقاضوں کے مطابق اس کو آپ کریں گے. اب فیس نہیں کریں گے, آپ میری بات بالکل فیس کریں گے. ہم نہیں فیس کریں گے تو کون کریں گے؟ ہمیں تو آپ تو جہاں سے اقتدار لیتے ہیں. زرداری صاحب مسلط ہو چکے ہیں. زرداری صاحب کیا, زرداری صاحب نے تو آپ کو ہمیشہ بتایا تھا. اگر زرداری صاحب اتنے ہی مسلط ہو جاتے تو آپ ان کے جا کے گھٹنوں کو پکڑتے ہیں, آپ ان کے پاس جہاں تک باتیں کچھ بھی ہے سرداری کی بات ہو رہی آپ کو دوبارہ پھر ٹائم دیا جائے گا. سر جی آج جو ہے نا گرما گرمی کو زیادہ ہو گئی ہے. خیر اس کے ساتھ ہی مجھے ثناء کو دے اجازت, پھر ملیں گے اگلے پروگرام میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.